السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة احباب گرامی قدر کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں سامعین محترم آج میں اپنے منتخب شدہ عنوان میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا حضرات ہمیں جو سکھایا گیا تھا وہ ہم نہیں کر رہے اور جو ہمیں کرنا تھا جو ہماری ذمہ داری تھی جو ہمارا فریضہ تھا یہ فریضہ ہمارے اوپر کسی عام انسان نے نہیں بلکہ امام الانبیاء امام الرسل خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے اوپر لگایا تھا میرے محبوب جن چیزوں سے منع فرما گئے وہ ہم سے سرزد ہو رہی ہیں نافرمانیاں ہو رہی ہیں ہم اپنے اللہ کے حضور معافی مانگے اور اللہ کو کہیں کہ اے اللہ ہماری اس عادت کو بدل دے اور ہمیں اپنی رحمتوں سے اپنا اور اپنے پیارے محبوب کا صحیح معنوں میں فرما بردار بنا حضرات میری گفتگو کا ہر نقطہ نہ تان کے لیے ہے نہ تشنیع کے لیے نہ کسی کو درد دینے کے لیے ہے اور نہ کسی کی طرف انگلی کرنا مقصد ہے اپنی کوتاہیوں کو پس پشت ڈال کر کے ہر شخص کہہ رہا ہے کہ زمانہ خراب ہے بھائیو زمانہ آپ سے اور میرے سے ہے دنیا کہتی ہے کہ زمانہ خراب ہے حقیقت یہ ہے کہ خرابی کہیں ہمارے اندر ہی پوشیدہ ہے وما للزمان نعيكم سوانا میں برائی ڈھونڈنے چلا اور برے کو ڈھونڈنے چلا مجھے اپنے علاوہ کوئی برا نظر ہی نہیں آیا حضرات برائی ہمارے اندر ہے خطائیں ہم کرتے ہیں اور الزام زمانے کو دے دیتے ہیں تو آئیے سیرت کا سبق کیا ہے جیسے سونا اگر 100 برس بھی مٹی میں پڑا رہے تو وہ مٹی نہیں بنتا اس کی چمک اور دمک میں کوئی فرق نہیں آتا ایسے ہی معاشرہ خواہ جتنا مرضی جہالت پر مبنی تھا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان جہالتوں کے اندر ان سے متاثر نہیں ہوئے بلکہ اپنی زندگی اور سیرت کو بڑا خوبصورت رکھا ہے حضرات دنیا اگر خراب ہو جائے غلط ہو جائے خود کو اس جیسا کر لینا اس کے تابع کر لینا یہ تو سیرت کا سبق نہیں ہے تو آئیے اپنے آپ کو درست کیجئے شاعر بولا اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا تو نہ بن اپنا تو بن تو آئیے طائف کا واقعہ سامنے رکھتے ہیں جب میرے محبوب پر طائف والوں نے پتھر برسائے تھے تو فرشتوں نے کیا کہا تھا کہ اے اللہ کے نبی حکم کیجئے ہم ان طائف والوں کو 2 پہاڑوں کے درمیان پیس کر کے رکھ دیتے ہیں تب آگے سے میرے محبوب نے کیا جواب دیا تھا اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون اللہ میری قوم کا ظرف چھوٹا تھا پتہ نہیں تھا لا علم تھے اگر پتہ ہوتا کہ میں کون ہوں کتنا بڑا خیر خواہ ہوں میں تو ان کے لیے جنت کی بشارت لے کر کے آیا تھا میں تو انہیں اپنا امتی بنانے کے لیے آیا تھا لیکن انہیں پتہ نہیں تھا اس لیے قدر نہیں کر سکے جب قدر ہوگی تو پتہ چل جائے گا حضرات وفا کے لہجے میں مان جاؤ تو اچھا ہے انا کے لہجے میں اکثر جدائی جیت جاتی ہے تو دشمن کو کبھی نظروں سے نہیں گرانا جس دن آپ نے دشمن کو نظروں سے گرا دیا سمجھ لیجئے کہ آپ نے اس سے وفا نہیں کی ہمارے ہاں تو لکھا ہوتا ہے نا ٹرالیوں کے پیچھے رکشوں کے پیچھے موٹر سائیکلوں کے پیچھے کہ ہم تو دشمن کو بھی پاکیزہ سزا دیتے ہیں ہاتھ اٹھاتے نہیں نظروں سے گرا دیتے ہیں لیکن میرے محبوب نے دشمن کو نظروں سے نہیں گرایا بلکہ جو ترجمہ کیا وہ یہ ہے کہ ہم تو دشمن کو بھی پاکیزہ جزا دیتے ہیں ہاتھ اٹھاتے ہیں دعا کے لیے اور دل میں جگہ دیتے ہیں تو آئیے اس لیے گزارش ہے کہ اپنی نفرتوں کو ختم کیجئے ان کا تدارک کیجئے اور اپنی جو یہ فرنٹ پیشانی ہے نا
और कुछ नहीं कर सकते, तो प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लीजिए, वला तहतकिरन्ना मिनल मारूफ वलो अन तल्का अखाक बिवजह तरक। आइए तर्जुमा करने लगा हूं, तेरा दीनी भाई, तेरा मोमिन भाई, कलमा पढ़ने वाला अगर तुझे मिले, तू अगर उसके लिए कुछ नहीं कर सकता तो उसे देख के खुश होके स्माइल दे दिया कर, मुस्कान दे दिया कर, उसे खिलते हुए चेहरे से मिल लिया कर, अल्लाह तेरी इस नेकी को भी तेरे हाथ में लिख के कबूल कर लेगा। तो आइए एक और हदीस सुनते हैं। एक शख्स मेरे महबूब के पास आया और कहने लगा कि ऐ अल्लाह के नबी, मुझे दर्स दे दीजिए। आपने ये नहीं पूछा कि किस मौजू पर दूं, भाई तुम्हें क्या चाहिए वो पूछ ले। आपने उसका हुलिया देखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बॉडी लैंग्वेज को पढ़ा करते थे, जिस्म बोलते हैं, जिस्म बता रहे होते हैं, हर इंसान एक खुली किताब है, शर्त ये है कि सामने वाले को पढ़ना आता हो। लगा शक्ल से कि ये आयानी है, भेड़ बकरियां चराता है, चरवाहा है। आपने उसे पता क्या कहा, ला तसुबन्ना अहदा, मेरे प्यारे सहाबी, जिंदगी में कभी किसी को गाली ना देना। क्या ना करना, गाली ना देना। उस सहाबी की मोहब्बत देखिए, वो सहाबी कहता है कि मैंने सारी जिंदगी कभी किसी इंसान को गाली देना तो दरकिनार, किसी मर्द औरत या बच्चे को गाली देना तो दरकिनार, वला शातुम वला बाइरा, मैंने कभी किसी भेड़ या बकरी को भी गाली नहीं दी, मैंने कभी किसी ऊंट या जानवर को भी गाली नहीं दी, इंसान तो दूर की बात है। हजरत, ये थी तरबियत। ढीठ और अनाप्रस्त बंदा कभी सबक नहीं सीखता, ये मैं नहीं कह रहा बल्कि बाबा जी बुल्ले शाह फरमा गए, लिखते हैं कि फुलां दा तू अतर बना ते अतरां दा फिर कड़ दरिया ते दरिया विच रज के ना ते मछियां वांगू तारियां ना फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी पहले अपनी मैं मुका। तो आइए अपनी मैं को खत्म कीजिए, अपनी अनाएं मिटाइए। बनते हो वफादार तो वफा करके दिखाओ, कहने की वफा और है करने की वफा और। हजरात, बातें तो बहुत लेकिन मैं इसी पर इक्तिफा करता हूं, वमा तौफीक इल्ला बिल्ला।